वजह से होता है। कुरान ने कहा दिल पत्थर हो गए। आपको पता होना चाहिए कि कुरान ने सिर्फ ये नहीं कहा कि पत्थर हो गए, बल्कि कहा पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो गए। क्या मतलब पत्थर से भी ज़्यादा सख्त हो गया? क्या मतलब? मतलब ये है कि ये पत्थर जो बहुत सख्त होते हैं, सकील होते हैं, ये अपनी सकालत और सख्ती के बावजूद ये भी चूर चूर हो जाते हैं, रेजा रेजा हो जाते हैं। कुरान ने कहा आगे وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَهْبِتُ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ। ناظرین گرامی غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان یہ کہ اللہ کی خشیت سے پتھر چور چور ہو جاتے ہیں، اور انسان کے دل کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پتھر سے بھی زیادہ سخت ہوتا ہے۔ طلب بیان کرتے ہیں کہ تم نے کبھی دیکھا ہوگا کہ پہاڑ کی چوٹی پر، بلندی پر ایک بھاری بھرکم پتھر ہوتا ہے، بڑا پتھر ہوتا ہے، اچانک وہ پتھر گرتا ہوا نیچے آتا ہے، لڑکتا ہوا نیچے آتا ہے دھیرے دھیرے زمین کی طرف، اور زمین پر پہنچتے پہنچتے وہ پتھر چور چور ہو جاتا ہے۔ تو کیا ہے یہ تمہیں صرف دکھتا ہے کہ چور چور ہوتا ہے؟ در حقیقت اللہ کی خشیت سے، اللہ کے ڈر سے وہ پتھر چور چور ہو جاتا ہے۔ پتھر ایک بے جان چیز ہے، مضبوط اور ثقیل چیز ہے۔ سبحان اللہ، یہ اللہ کا ڈر، یہ اللہ کی خشیت کا ادراک کرتا ہے، اس کے اندر بھی اللہ کی خشیت پائی جاتی ہے۔ سبحان اللہ، قرآن مجید میں دیکھیں آپ، سورہ مریم میں بات نقل کی گئی وَتَخِرُ الْجِبَالُ هَدَّا، اور یہ پہاڑ جو تم دیکھتے ہو اپنی مضبوطی اور سقالت کے باوجود یہ پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جائے، چور چور ہو جائے۔ کیوں؟ کہ یہ پہاڑ بھی برداشت نہیں کرتا ہے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے۔ حاضرین گرامی غور کرنے کی بات ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مسلم شریف کی روایت ہے کہ انی لاعرف حجرا بمکہ کان یسلم علی قبل ان ابعث وانی لاعرفه الان۔ کیا کہا؟ کہا کہ مکہ میں ایک پتھر ہے، اس پتھر کو میں جانتا ہوں، وہ پتھر میری نبوت سے پہلے مجھے سلام کیا کرتا تھا، اور آج بھی اس پتھر کو میں جانتا ہوں۔ پتھر کیا جانتے ہیں ہم لوگ؟ انسان کا دل پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے۔ دیکھو پتھر کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے کہ پتھر اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا کرتا۔ دوستو، قرآن مجید میں اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا ایک اہم چیز، کہ کائنات کی ہر چیز اللہ تعالیٰ کی بندگی میں مصروف ہے۔ کائنات کا ذرہ ذرہ، کائنات کی ہر چیز اللہ سے ڈرتی ہے، اس کے اندر خشیت پائی جاتی ہے، اللہ کا ڈر پایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر ان اللہ یسجد له من فی السماوات ومن فی الارض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کیا تم نے کبھی غور کیا، تم نے کبھی سوچا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے، جو کچھ زمینوں میں ہے، یہ سب کے سب اللہ کو سجدہ کر رہے ہیں؟ کہا سورج، چاند، ستارے، پہاڑ، درخت، چوپائے، یہ ساری کی ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو سجدہ کرتی ہیں۔ میں جو موضوع سے جوڑ کر بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ پتھر جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ پتھر بھی اللہ کے ڈر سے ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے، اس پتھر کے بارے میں یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ یہ پتھر بھی اللہ تعالیٰ کو سجدہ کرتا ہے، اللہ کی بندگی کرتا ہے، اللہ کے سامنے جھکتا ہے، سر جھکاتا ہے اپنا۔ لیکن سورہ بنی اسرائیل میں کہا گیا وَلَكِنْ لَا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، تم ان کی تسبیحات کو، ان کی بندگی کو تم نہیں سمجھ سکتے۔ دوستو، دل انسان کا پتھر سے زیادہ سخت ہو جاتا ہے۔ پتھر کے بارے میں یہ بات واضح کی جا رہی ہے کہ یہ پتھر اللہ تعالیٰ کی خشیت سے، اللہ کے ڈر سے چور چور ہو جاتا ہے۔ کائنات پوری اللہ کی حمد و ثنا میں مصروف ہے، اس میں سے ایک پتھر بھی ہے۔